Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Samir al-Nazim. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Samir al-Nazim, aaj hum is nashist mein mardana uzu ki beruni kharabiyon ke ek intihai aasan اور مجرب والمجرب نسخے کے بارے میں بات کریں گے. یاد رکھیں کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کو مردانہ طاقت کی کمزوری کا مسئلہ ہے تو آپ کو اندرونی اور بیرونی دونوں علاج کی ضرورت ہوگی. خالی اندرونی یا خالی بیرونی علاج سے کچھ نہیں ہوگا. تو اگر آپ اندرونی طور پر کوئی دوائی استعمال کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ جو چیز میں آپ کو بتانے والا ہوں اس کو بیرونی طور پر استعمال کریں تو اس کا آپ کا جو کام ہے وہ اس کی سپیڈ بڑھ جائے گی اور آپ کو بہت جلدی مطلوبہ نتائج مل جائیں گے. تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے بورا ارمنی تین ماشا اور ہینگ خالص چھ ماشا ان کو ان دو چیزوں کو آپ نے پیس لینا ہے اور شہد خالص تین تولہ میں آپ نے ان کو ملا لینا ہے اور آپ نے رات کو یا دن میں کسی بھی وقت اس پر اپنے عضو پر اس کو لیپ کرنا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ اس سے عضو میں ایک تحریک پیدا ہوگی اور اس میں طاقت آئے گی اور اس کی جو نیلے رگیں ہوگی ابری ہوئی ہوتی ہیں اس میں بھی انتہائی طاقت آ جائے گی اور ان کو جو رگیں ہوتی ہیں ان میں خون کی جو روش ہوتی ہے جو دوران خون جو گردش ہوتی ہے وہ اس کی سپیڈ بڑھ جائے گی اور آپ کا جو اندرونی طور پر دوائی استعمال کر رہے ہیں اس کی افادیت کو مزید بڑھا دے گی. تو اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اس دوائی کے استعمال کے دوران آپ نے ہم بستری سے پرہیز کرنا ہے. 40 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور 40 دن کے بعد آپ اپنی نارمل زندگی گزار سکتے ہیں. تو سامعین و ناظرین امید ہے کہ آج کی ویڈیو کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کی اجازت، اللہ حافظ.